السلام علیکم ناظرین، چینل حکیم امجد نور میں خوش آمدید۔ ناظرین، آج آپ کی خدمت میں ڈکاروں سے متعلق علاج کی گفتگو کروں گا۔ جن لوگوں کو ڈکاریں کثرت سے آتی ہوں اور بعض اوقات اتنی آواز سے آتی ہوں کہ کسی محفل میں بیٹھنا ان کے لیے شرمندگی کا باعث ہوتا ہے، ایسے لوگوں کے لیے سب سے پہلے تو وہ یہ سمجھیں کہ یہ مرض ہوتا کیوں ہے۔ یہ مرض ان لوگوں کو ہوا کرتا ہے جو بہت زیادہ جاگتے ہیں، یا بہت زیادہ سکون آور ادویات لیتے ہیں، یا بہت زیادہ چائے کا استعمال کرتے ہیں اور پانی کا کم استعمال کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے معدے اور آنتوں میں انتہائی خشکی ہوتی ہے۔ اور اس کی ایک علامت یہ ہوتی ہے کہ وہ جب اجابت سے فارغ ہوتے ہیں تو ان کا پیٹ ہلکا نہیں ہوتا اور آنتوں میں گیسز بکثرت موجود ہوتی ہیں اور اجابت خشکی مائل ہوتی ہے، سدوں کی طرح خشک ہوتی ہے۔ جن لوگوں میں یہ علامات پائی جائیں ان میں یہ نسخہ جو میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں وہ محض ڈکاروں میں فائدہ نہیں دے گا، بلکہ اس کے ساتھ جو معدے اور آنتوں کی خشکی ہے اور جو آنتوں کے سدے ہیں ان میں بھی بہت حد تک مفید ہوگا۔ ناظرین، اس نسخے کے اجزاء میں سنا مکی کے پتے، جب آپ سنا مکی لیں گے تو سنا مکی کے ساتھ تنکے بھی ہوتے ہیں، انہیں آپ الگ کر لیجئے۔ صرف سنا مکی کے پتے 50 گرام اور اجوائن دیسی 25 گرام، سونٹھ 25 گرام، نر کچور 10 گرام، کالی مرچ 10 گرام، ان تمام چیزوں کو باریک کر لیں۔ البتہ سنا مکی کے پتے آپ پہلے دیسی گھی یا روغن زیتون کو گرم کریں اور اس میں یہ پتے کچھ دیر کے لیے ڈال دیں۔ جب یہ چکنے ہو جائیں تو اس کے بعد یہ پتے گرینڈ کریں اور اس کے ساتھ دوسری دوائیاں بھی گرینڈ کر لیں۔ اس کے بعد آدھا چائے والا چمچہ صبح، دوپہر، رات 3 مرتبہ کھانے کے بعد نیم گرم پانی سے لیں اور تمام قسم کی خشک چیزیں، فرائی چیزیں، چائے کا استعمال اور اس کے ساتھ ساتھ نیند کو کوشش کریں کہ نیند آپ کی پوری ہو۔ تو یہ اسباب اختیار کرنے سے انشاءاللہ اس مرض میں بھی فائدہ ہوگا اور جو اس کے اسباب ہیں ان میں بھی فائدہ ہوگا۔ آپ یہ جن لوگوں کو اس مرض کی شکایت ہو وہ یہ نسخہ استعمال کریں اور جب اسے مفید سمجھیں تو کمنٹ سیکشن میں آگاہ کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں۔ شکریہ۔